रहमत रमज़ान है ये रहमत रमज़ान। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम तमाम देखने वालों को इस माह मुक़द्दस की खूबसूरत घड़ियों में SBI न्यूज़ से आप समाअत फरमाते हैं, देखते हैं प्रोग्राम रहमत रमज़ान। इस खूबसूरत ट्रांसमिशन में हमारे साथ मौजूद होते हैं मुल्क नामवर उलमा कराम और मुल्क नामवर सुना खान मुस्तफ़ा। अकीदत के फूल निछावर होते हैं, कुछ सीखने और सिखाने का अमल जारी सारी रहता है। आप भी इस माह मुक़द्दस में खूब फ़ैज़ व बरक़ात हासिल कर रहे होंगे। सहर का अहतमाम, अफ्तार का अहतमाम और इसके साथ साथ इस माह मुक़द्दस में दर पे आए उस सवाली को भी जब आप खाली हाथ नहीं जाने देंगे तो यकीनन उसका भी अजर व सवाब होगा। लेकिन ये अमल जो है हमारी ज़िंदगी में आने वाले दिनों में भी बरकरार रहेगा। इसके साथ साथ जब आप किसी बीमार की इयादत करते हैं तो उसका भी क्या कहना है। ये सारी चीज़ें हम अपने मामूल में जब तरतीब दे लेते हैं इस माह मुक़द्दस में तो आने वाले दिनों में हमारे साथ ये मामलात रहते हैं और यकीनन ये सीखने सिखाने का अमल जारी सारी रहता है। इस खूबसूरत ट्रांसमिशन में भी हमारा कुछ सिलसिला भी इसी तरह से है। हम भी कुछ सीखने और सिखाने की बात करते हैं, कुछ समझने की बात करते हैं और इस माह मुक़द्दस की जो फ़यूज़ व बरक़ात हैं, जो फ़ज़ाइल हैं, जो इसमें नमाज है, तलावत है, कुरान करीम की तिलावत है, क़याम का जो है ज़िक्र है, तो हम ये सारी चीज़ें समझने की जो है वो कोशिश करेंगे। आज की हमारी इस ट्रांसमिशन में आप तक पहुंचाने के लिए हमारे साथ ताउन है सेठीज़ लाइफस्टाइल स्टोर्स का, पंखों की दुनिया के खुर्शीद फ़ैन, जबले नूर क्लॉथ हाउस और केयर एंड होप माजूर बच्चों का खूबसूरत इदारा। आज फिर हमने तकलीफ़ दी और हमारे कहने पे ख़ुसूसी तौर पर तशरीफ़ लाए इलामा बिलाल हसन सुल्तानी साहब, आपका बहुत शुक्रिया। एक बार फिर आप तशरीफ़ लाए। और कारी जुनेद लियाकत सदीकी साहब, आप तो यकीनन हमारे घर का हिस्सा होते जा रहे हैं। जनाब जब भी ने ज़हमत देते हैं तो वो हमारे स्टूडियो में ज़रूर तशरीफ़ लाते हैं, आपका भी बहुत शुक्रिया। आज हम बात करेंगे फ़ज़ाइल रमज़ान के हवाले से। तमाम देखने वालों के लिए यकीनन कि हम कुरान की तिलावत कर रहे हैं, ज़िक्र कर रहे हैं, लेकिन इसके फ़ज़ाइल क्या हैं और इस पे हम मज़ीद जानने की कोशिश करेंगे। उसके लिए हमारे साथ मौजूद हैं इलामा बिलाल हसन सुल्तानी साहब। हज़ूर फरमाइएगा कि फ़ज़ाइल रमज़ान जैसे मैं ज़िक्र कर रहा था, आप नॉर्मली तो आप कुरान की तिलावत भी करते हैं, नमाज भी पढ़ते हैं, तरावी भी करते हैं, लेकिन इसके बावजूद आप क्या समझते हैं कि वो क्या फ़ज़ाइल हैं जिनसे हम नावाकिफ़ हैं, जिनका हमें इल्म होना चाहिए और इसके फ़ज़ाइल और इसकी बरक़ात की जो वो समझ बूझ होने के बाद फिर इस माह मुक़द्दस की फ़यूज़ व बरक़ात को हासिल किया जा सके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यिदल अंबिया'i वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। मैं सबसे पहले तो शुक्रगुज़ार हूँ शाना बिशाना न्यूज़ का, बिलखुसूस हमारे इरफान राजा साहब, अल्लाह आपको सलामत रखे। कारी जुनैद साहब, अल्लाह आपको ढेरों बरकतें अता फरमाए। आप माशाल्लाह ये बहुत अच्छा काम कर रहे हैं कि लोगों तक पैगाम हदायत जो है वो पहुँचा रहे हैं। अल्लाह इस पे आपको जज़ाए खैर अता फरमाए। रमज़ान शरीफ हमारे पास आ गया है अपनी रहमतें लेके। ये वो बाबरकत महीना है जिसकी एक एक घड़ी अल्लाह रहमतों की बारिश बरसाता है। सुभान अल्लाह। मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान शरीफ के आने का इंतज़ार करते और हुजूर दुआ किया करते थे कि या अल्लाह हमें शोबान और रजब में बरकत अता फरमा और हमें खैरियत से रमज़ान तक पहुँचा और रमज़ान की बरकतें या अल्लाह हमें अता फरमा। एक दिन मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुजूर मस्जिद में तशरीफ़ लाए। सहाबा इकराम का जमे गफ़ीर है तो मेरे आका ने फरमाया माज़ा यस्तक़बिलूनकुम व तस्तक़बिलूना। सहाबा तुम्हें पता है कि तुम किसका इस्तकबाल करने वाले हो और कौन तुम्हारा इस्तकबाल करने लगा है। हज़रत फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु खड़े हुए और अर्ज़ की या रसूलल्लाह क्या वही आने लगी है कोई, या हुज़ूर कोई मसला आ रहा है या कुरान की कोई आयत नाज़िल होने लगी है।
تو میرے آقا کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ اے عمر، اے میرے صحابہ، وہی نہیں آ رہی، کوئی قرآن کا کوئی مسئلہ نہیں، بلکہ اللہ کا ایک مہمان آ رہا ہے۔ تو جتنا بڑا مہمان ہوتا ہے اس کا اتنا ہی بڑا احترام ہوتا ہے۔ میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے میرے صحابہ، اللہ نے میری امت کو وہ مہینہ عطا فرمایا ہے کہ جس کی پہلی شام ہی اللہ گنہگاروں کی بخشش فرما دیتا ہے، جس کی پہلی رات ہی سورج غروب ہوتا ہے، شام شروع ہوتی ہے، تو اللہ کریم جہنم کے دروازے بند کر دیتا ہے اور اللہ جنت کے دروازے کھول دیتا ہے، اور اللہ اپنی رحمت کے دروازے جو ہے وہ کھول دیتا ہے۔ اور میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس مہینے میں اللہ رزق میں برکت عطا فرما دیتا ہے، اور فرضوں کا ثواب اللہ 70 گنا بڑھا دیتا ہے، اور نفلوں کا ثواب اللہ جو ہے وہ فرضوں کے برابر عطا فرماتا ہے۔ میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ایک دن اللہ کریم کی بارگاہ میں عرض کی، یا اللہ، تو نے جو خصائص امت محمد کو عطا فرمائے ہیں ان میں سے مجھے بھی کچھ خصائص بتا۔ تو اللہ کریم نے 10 خصائص جو ہے نا وہ بتائے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو امت محمد کے۔ تو میرے آقا فرماتے ہیں ان میں سے ایک جو خصائص، جو خصاصیت اللہ نے میری امت کو دی ہے، رب نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ارشاد فرمایا کہ ہم نے امت محمد کو ایک ایسا عزت والا مہینہ عطا فرمایا ہے، امت مصطفیٰ مدینے کے تاجدار کا جو بھی غلام اس مہینے کا دل سے ادب اور اس کے صحیح حقوق ادا فرمائے گا، اللہ فرماتا ہے میں اس کی بخشش فرما دوں گا۔ اور میرے آقا کریم علیہ السلام کی حدیث کے جو جملے ہیں قبلہ وہ سنیں، حضور نے ارشاد فرمایا، رب نے حضرت کلیم اللہ کو فرمایا کہ اے کلیم، جو بندہ میری محبت میں اس مہینے کے روزے رکھے گا میں رب اسے قناعت عطا فرما دوں۔ سبحان اللہ۔ قبلہ سب سے بڑی بات ہوتی ہے دل کا مطمئن ہونا، دل میں اطمینان۔ اگر آپ کے پاس اربوں دولت ہے، آپ کے دل کو سکون نہیں ہے تو وہ دولت آپ کے کسی کام کی نہیں، بے شک اس دولت کا آپ کو کوئی فائدہ نہیں ہے۔ دولت کا تبھی فائدہ ہے کہ دل سکون ہے، دل مطمئن ہے، دل میں اطمینان ہے۔ تو میرے اللہ نے ارشاد فرمایا کہ جو رمضان شریف کا احترام کرے، آج پرفتن دور ہے، ہر انسان پریشان ہے، ہر بندہ غم زدوں میں غم زدہ ہے، غموں میں مبتلا ہے، ہر دل دکھوں میں الجھا ہوا ہے، ہر کلیجہ غموں سے پگھلا ہوا ہے۔ تو میں آج ناظرین کو اس ٹرانسمیشن میں پیغام پہنچانا چاہتا ہوں، اگر اپنے غموں کو دور کرنا چاہتے ہو، پریشانیوں کو آسان کرنا چاہتے ہو، تو اس سے بڑی بابرکت گھڑی کوئی نہیں ہے۔ یہ مہینہ ایسا ہے، اللہ فرماتا ہے ہم اس مہینے کے احترام کرنے والے کے دل کو سکون دے دیتے ہیں۔ اور میرے آقا کریم نے ارشاد فرمایا، اے میرے صحابہ، یہ وہ مہینہ ہے جو اس کا ادب کرے نا، اللہ اس کے دل کو طہارت عطا فرما دیتا ہے، اللہ اس کے باطن کو پاک فرما دیتا ہے، اللہ اسے طہارت عطا فرما دیتا ہے۔ آج کا مسلمان پھر بڑا بد نصیب ہے جو اس مہینے کو پا کر بھی اللہ کی رحمتیں حاصل نہ کرے، بلکہ یہ تو اللہ کا مہمان ہم سے کچھ لینے نہیں آیا بلکہ ہمیں عطا فرمانے کے لیے آیا ہے، ہماری بخشش دینے کے لیے آیا ہے، ہمارے رزق کو بڑھانے کے لیے آیا ہے، ہم پہ کرم فرمانے کے لیے یہ مہینہ آیا ہے۔ اللہ ہمیں اس مہینے کے فضائل و برکات نصیب فرمائے اور اللہ ہمیں اس مہینے کی برکتیں لوٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ علامہ بلال حسن سلطانی صاحب فضائل رمضان کے حوالے سے بات کر رہے تھے۔ یہ خوبصورت ٹرانسمیشن آپ تک سیٹھیز لائف سٹائل سٹورز، پنکھوں کی دنیا کے خورشید فین، جبل نور کلاتھ ہاؤس اور کیئر اینڈ ہوپ کے تعاون سے آپ دیکھ رہی ہیں۔ ایک مختصر سا وقفہ کے بعد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ رحمت رمضان ہے یہ رحمت رمضان۔
ایک بار پھر آپ سب کو خوش آمدید کہیں گے اس برکتوں اور رحمتوں برے ماہ مقدس میں خوب فیض و برکات آپ حاصل کر رہے ہوں گے، اور اس ماہ مقدس میں آپ عبادت کا سلسلہ بھی جاری و ساری ہے، قیام کا سلسلہ بھی جاری ہے، سحر و افطار میں کیا خوبصورت سما ہے اور رب العزت کی خوبصورت نعمتوں سے لطف اندوز ہو رہی ہوں گے۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں قاری جنید لیاقت صدیقی صاحب۔ ہمیشہ کی طرح آپ آج کیا ہمارے تمام دیکھنے والوں کے لیے گلہ عقیدت پیش کر رہے ہیں جناب، اور آپ کے رمضان کیسا چل رہا ہے؟ جی ماشاءاللہ، اللہ کے فضل و کرم سے رمضان المبارک بڑا اچھا چل رہا ہے۔ میری دعا ہے کہ اس مہینے کے صدقے سے اللہ ہم سب کو آمین۔ اپنے اور اپنے محبوب کے در کی بات حاضری نصیب فرمائے۔ آمین۔ فرمائش پہ کلام تھا، میں وہ پیش کروں گا، اور دعا کرتا ہوں جو گئے ہیں مدینے ان کو تو پتہ ہے، جو نہیں گئے میں دعا کرتا ہوں اللہ سب کو بات حاضری نصیب۔ آمین۔ میرا گدا میرا منگتا میرا غلام آئے میرا گدا میرا منگتا میرا غلام آئے میرا گدا میرا منگتا سے یہ پیام آئے خدا کرے کبھی طیبہ سے یہ پیام آئے میرا گدا میرا منگتا میرا غلام غلام زہرا ہوں میں تو نبی کا نوکر ہوں غلام زہرا ہوں میں تو علی کا نوکر ہوں میں تو غلام زہرا ہوں میں تو علی کا نوکر ہوں ہمیشہ پنجے تنی نسبت ہی میرے کام آئے ہمیشہ پنجے تنی نسبت ہی میرے کام آئے میرا گدا میرا منگتا میرا غلام مجھے اعزاز یہ کافی ہے اے میرے آقا مجھے اعزاز یہ کافی ہے اے میرے آقا کہ تیرے در کے غلاموں میں میرا نام آئے کہ تیرے در کے غلاموں میں میرا نام آئے میرا گدا میرا منگتا میرا غلام میں تخت و تاج کو رکھتا ہوں اپنی ٹھوکر پر میں تخت و تاج کو رکھتا ہوں اپنی ٹھوکر پر
को रखता हूँ अपनी ठोकर पे, बस उस गली के फकीरों में मेरा नाम आए, बस उस गली के फकीरों में मेरा नाम आए, मेरा गदा मेरा मंगता मेरा गुलाम आए। मैं इस यकीन से आया हूँ उनके रोज़े से, मैं इस यकीन से आया हूँ उनके रोज़े से, वो फिर कहेंगे कि वापिस मेरा गुलाम आए, मेरा गदा मेरा मंगता मेरा गुलाम आए, खुदा करे कभी तैबा से ये पयाम आए। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। और ख़ूबसूरत कलाम आपने पेश किया कारी जुनेद लियाकत सदीकी साहब। इलामा बिलाल हसन सुल्तानी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। फ़ज़ाइल रमज़ान के हवाले से हम बात कर रहे हैं। हुज़ूर फरमाइएगा कि सहर व अफ्तार की बरक़ात के हवाले से, सहर है ठीक है, हम रोज़े का जो अहतमाम करते हैं, फिर अफ्तार में भी हमारे देखने वालों को इसकी बरकतें, इसकी रहमतें बताइएगा कि सहर क्यों है, अफ्तार क्यों है, और क्या ये सिर्फ खाने पीने की हद तक है, और इसके साथ साथ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया जनाब, अल्लाह आपको जज़ा अता फ़रमाए। बड़ा ख़ूबसूरत सवाल है, सहरी व इफ्तारी की फ़जीलत। इसकी फ़जीलत अल्लाह के हबीब ने बड़े वसी अल्फाज में इरशाद फरमाई है। मैं हज़रत आपकी खिदमत में आज थोड़ी सी सहरी की डेफिनेशन पेश करना चाहता हूँ कि ये सहरी कैसे शुरू हुई है। इब्तदाए इस्लाम में रोज़ा जो है वो 4 पहर का नहीं बल्कि 8 पहर का रोज़ा था, 24 घंटे का रोज़ा। बल्कि कुरान मजीद में अल्लाह करीम ने इरशाद फरमाया कि हमने तुम पे रोज़े फ़र्ज़ किए, सिर्फ तुम पे नहीं, तुमसे पहलों पे भी रोज़े फ़र्ज़ किए। वो जो पहलों पे फ़र्ज़ थे ना, उन पे भी 24 घंटे का ही रोज़ा था। सही, 24 घंटे का रोज़ा होता, और तरीक़ाकार ये होता था कि शाम के वक़्त इफ़्तार करते, और इफ़्तार के बाद जब तक जाग रहे हैं खा पी सकते हैं, जब भी वो सोएंगे तो अगला रोज़ा शुरू हो जाएगा, फिर दूसरे दिन शाम तक कुछ खा पी नहीं सकते। 24 घंटे का रोज़ा होता था। तो मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक अंसारी सहाबी, जिनके बारे में बड़ी मारूफ रवायत है कि इन्होंने रोज़ा रखा और सारा दिन ये काम करते रहे अपने बागात में। तो शाम को थके हुए घर आए, तो आके मगरिब के बाद रोज़ा इफ़्तार किया, तो इफ़्तार किया पानी से, तो थके हुए थे, अभी खाना तैयार नहीं था, खाना बना नहीं था, घर वाले खाना तैयार कर रहे हैं, तो ये आराम फरमाओगे, नमाज इशा इन्होंने पढ़ी, ये सो गए, लेटे, इनको नींद आई, ये सो गए। अब जो ही सोए तो इनका अगला रोज़ा शुरू हो गया। जब अगला रोज़ा शुरू हुआ तो दूसरा दिन, अब 24 घंटे पहले रोज़ा रखा हुआ था, कुछ खाया नहीं है, फिर अगला 24 घंटे का रोज़ा शुरू हो गया। तो दूसरा दिन को ये बड़े कमज़ोर, ये उठने बैठने के काबिल ना रहे, कमज़ोर हो गए। मेरे आका करीम अलैहिस्सलाम को ख़बर पहुँची तो अल्लाह के हबीब ने दुआ की, या अल्लाह मेरी उम्मत पे कुछ मेहरबानी फरमा, कुछ आसानी फरमा। देखिए अल्लाह के रसूल ने हम पे कहाँ कहाँ पे करम फरमाए। अल्लाह की इबादत में भी अल्लाह के हबीब ने हम पे करम फरमाए, और रब ने अपनी इबादत भी आसान कर दी है। तो अल्लाह करीम ने फिर फरमाया कि ए हबीब, मैं तेरा सदका तेरी उम्मत पे रात का रोज़ा ख़त्म कर देता हूँ। अब इनको इजाज़त है कि ये शाम से लेके सुबह सादिक तक, नमाज फजर तक के टाइम शुरू होने तक ये खा पी सकते हैं। रात को ये सारी रात जो है वो ये रुके नहीं, हलाल चीज़ें ये इस्तेमाल कर सकते हैं, जायज़ जो है वो ये खा पी सकते हैं, इन पे रुकावट नहीं है। तो फिर अल्लाह करीम ने सिर्फ
جو ہے وہ کھانے کی اجازت نہیں دی، بلکہ فرمایا پیارے حبیب ذرا تم سحری کے وقت ذرا کھانا، تاکہ یہ سحری تمہاری سنت بن جائے، تاکہ تمہارے غلام جو ہیں یہ صبح پیٹ بھر کے کھانا بھی کھائیں اور ساتھ تیری سنت کا ثواب بھی انہیں عطا ہو جائے گا۔ میرے آقا کریم نے ارشاد فرمایا سحری کھایا کرو، اس میں اللہ نے برکتیں رکھی ہیں۔ حضور نے فرمایا سحری میں برکت ہے، سحری میں شفا ہے۔ میرے آقا فرماتے ہیں جو بندہ بیمار ہو، جسے پیٹ کی بیماری ہو، پیٹ میں درد ہو، پیٹ خراب رہتا ہو، وہ سحری کا کھانا کھایا کرے، اللہ اسے شفا عطا فرما دیتا ہے۔ سحری میں شفا ہے، سحری میں برکتیں ہیں۔ اور اسی طرح افطار جو ہے، افطار کا تو وقت اتنا عزت والا وقت ہوتا ہے کہ اللہ ایسا قبولیت والا وقت ہوتا ہے۔ میرے آقا کریم فرماتے ہیں کہ جب شام کا وقت ہوتا ہے، روزے دار افطار کا وقت قریب ہے، روزے دار دسترخوان سجا کے سامنے کھانے پینے کی اشیاء رکھ کے، پانی رکھ کے بیٹھا ہے، کھانا سامنے رکھا ہے، بیٹھا ہے، ابھی انتظار میں ہے کہ کب وقت ہوتا ہے تو روزہ افطار کروں، بھوک لگی ہے، پیاس سے تڑپ رہا ہے، گرمی کی شدت ہے، تو جب اس کی یہ کیفیت ہوتی ہے نا تو میرا اللہ فرماتا ہے ملائکہ ذرا دیکھو نا میرا یہ بندہ، اسے بھوک بھی بڑی لگی ہے، پیاس بھی اسے بڑی لگی ہے، ٹھنڈا پانی اس کے سامنے پڑا ہے، کھانے کی چیزیں رنگ رنگ کی اس کے سامنے پڑی ہیں، لیکن یہ میرے لیے نہ پانی کو ہاتھ لگا رہا ہے نہ کھانے کو ہاتھ لگا رہا ہے۔ اللہ فرماتا ہے ملائکہ اب میں نے اس پہ اتنا کرم کر دیا ہے، یہ جس کے لیے بھی ہاتھ اٹھائے گا نا میں اس کی دعا رد نہیں کروں گا، میں نے اس پہ قبولیت کے دروازے ہی کھول دیے، اب اس کی کوئی دعا رد نہیں کروں گا۔ میرے آقا کریم فرماتے ہیں روزے دار کے شام کے وقت جو اس کے منہ سے سمیل آتی ہے، بو آتی ہے، حضور فرماتے ہیں اللہ کو وہ بو بڑی پسند ہے، اللہ کو اس کی وہ سانسیں بڑی پسند ہیں۔ بلکہ حضرت بابا فرید کی ایک بات میرے ذہن میں آ گئی۔ حضرت بابا فرید گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ تعالیٰ، آپ اپنی مسجد میں داخل ہو رہے ہیں تو دیکھا کہ جوتوں پہ شیطان آ کے کھڑا ہے۔ آپ نے کہا کدھر آیا ہے؟ اس نے کہا آج یہ جو نمازی ہیں نا ان کو گمراہ کرنے آیا ہوں جو اندر نماز پڑھ رہے ہیں۔ تو آپ نے فرمایا پھر آگے جاتا کیوں نہیں گیا؟ تو کہنے لگا اندر نا ایک بندہ ہے جس نے روزہ رکھا ہوا ہے اور نفلی روزہ رکھا ہوا ہے، اس کے منہ سے جو سانس نکل رہی ہے نا، جو ہوا خارج ہو رہی ہے، وہ اتنی اثر والی ہے کہ میں ان کے قریب نہیں جا سکتا، میں ان کے قریب نہیں جا سکتا۔ حضرت اندازہ کریں نفلی روزہ رکھیں تو شیطان اتنا دور چلا جاتا ہے، پریشانیاں اتنی دور چلی جاتی ہیں، تو جو بندہ فرائض کا جو روزہ ادا کر رہا ہو، جس نے اللہ کے حکم پہ فرض روزہ رکھا ہو، اللہ اسے کتنی طہارت عطا فرماتا ہے، اللہ کتنی اسے پاکیزگی عطا فرماتا ہے۔ میرے آقا کریم فرماتے ہیں افطار کا جو لنگر ہے وہ بھی تمہارے لیے برکت والا ہے، اس میں بھی تمہارے لیے رحمت ہے، اس میں اللہ تمہیں دو خوشیاں عطا فرماتا ہے، دو خوشیاں اللہ عطا فرماتا ہے۔ ایک تو یہ خوشی ہے کہ بھوکے تھے، پیاسے تھے، تم نے پانی پی لیا، کھانا کھا لیا۔ دوسری خوشی یہ ہے کہ اللہ تم پہ راضی ہو گیا ہے، اللہ نے قبولیت کا دروازہ تم پہ کھول دیا ہے۔ دعا ہے اللہ ہمیں سحر و افطار کی ڈھیروں برکتیں عطا فرمائے۔ اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، برکتوں اور رحمتوں برے اس ماہ مقدس میں یہ خوبصورت ٹرانسمیشن رحمت رمضان، اور کیا خوبصورت انداز میں علامہ بلال حسن سلطانی صاحب نے سحر و افطار کے فیض و برکات بتائے، اور یقیناً مجھے بھی سیکھنے کا موقع ملا، اور ہمارے جو تمام دیکھنے والے ناظرین ہیں وہ بھی یقیناً ان چیزوں کو سمجھنے اور دیکھنے کا سیکھنے کا جو ہے موقع ملا ہوگا۔ اور ہم آنے والے رمضان کے جو روزے ہیں یقیناً اس ذہن میں ان چیزوں کو رکھ کے جو ہے وہ ترتیب دیں گے۔ قاری جنید لیاقت صدیقی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی آپ قبلہ۔ رحمت رمضان ہے یہ رحمت رمضان، جیڑے دل وچ رکھ دے نے ارمان مدینے دے، جیڑے دل وچ رکھ دے نے ارمان مدینے دے، جیڑے دل وچ رکھ دینے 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 ارمان مدینے دے، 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 ار
جاندے کدے نہ کدے مہمان مدینے دے بڑھ جاندے کدے نہ کدے مہمان مدینے دے جڑے دل وچ رکھ دے نے ارمان مدینے دے مولا تیرا کی جاندا ایک وار جے کر دے مولا تیرا کی جاندا ایک وار جے کر دے پیدائش کو جے لئی سامان مدینے دے پیدائش کو جے لئی سامان مدینے دے جڑے دل وچ رکھ دے نے ارمان مدینے دے او لوگ زیارت جو ایک وار نکل آئے او لوگ زیارت جو ایک وار نکل آئے ساری عمر نہیں دے سکدے احسان مدینے دے ساری عمر نہیں دے سکدے احسان مدینے دے جڑے دل وچ رکھ دے نے ارمان مدینے دے دل پھڑ کے میں بے جانا جی بھر کے میں رو لینا دل پھڑ کے میں بے جانا جی بھر کے میں رو لینا جد راہی مینوں چھڈ کے ٹر جان مدینے دے جد راہی مینوں چھڈ کے ٹر جان مدینے دے جڑے دل وچ رکھ دے نے ارمان مدینے دے بن جاندے کدے نہ کدے مہمان مدینے دے سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ علامہ بلال حسن سلطانی صاحب آپ کا، قاری جنید لیاقت صدیقی صاحب آپ کا بہت شکریہ۔ آج بھی فضائل رمضان کے حوالے سے ہماری خوبصورت ٹرانسمیشن، آپ بھی افطار کا وقت جو قریب آتا جا رہا ہے یقیناً آپ اس کا اہتمام کر رہے ہوں گے۔ بہت شکریہ، آپ ہمارے ساتھ رہے۔ تمام دیکھنے والے بھی اس ماہ مقدس میں اپنے اوس پڑوس، اپنے ارد گرد ان تمام لوگوں کا بھی خیال رکھیے جن کو وہ نعمتیں میسر نہیں جو نعمتیں ہمارے پاس ہیں۔ یہی اس ماہ مقدس کا پیغام ہے، اور اگر ہم اس چیز پہ عمل
अमल करेंगे तो यकीनन हमारी ज़िंदगी भी आसान होगी। ये खूबसूरत ट्रांसमिशन आपके लिए आप जो देखते हैं सेठीज़ लाइफस्टाइल स्टोर्स, पंखों की दुनिया के खुर्शीद फ़ैन, जबले नूर क्लॉथ हाउस, केयर एंड होप माजूर बच्चों का एक ऐसा इदारा जहाँ पे सीखने और उनको पढ़ाने का अमल जारी सारी रहता है। आज की इस खूबसूरत ट्रांसमिशन से अपने मेज़बान इरफान राजा को इजाज़त दीजिएगा। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।